दे दी, महबूब दे दी। देखो मालिक मेरी उम्मत को बख्श दे, बख्श दिया, तेरे हवाले कर दी तेरी उम्मत। फिर सारी जिंदगी हुजूर के पढ़ो, कहाँ उम्मत उम्मत, मेरी उम्मत मेरी उम्मत। आपको याद होगा या याद नहीं होगा तो मैं उस हदीस की तरफ इशारा करते चलूँ, क्योंकि हदीस लंबी है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा इन तुअद्दिबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। मालिक अगर तुम उन्हें अज़ाब दे तो तेरे बंदे हैं, और अगर तुम्हें बख्श दे तो फिर भी तेरे बंदे हैं। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मालिक अज़ल्लना कसीरन मिनन नास, बुतों ने बहुत को गुमराह कर दिया है। फ़मन तबिअनी फ़इन्नहु मिन्नी, जिसने मेरी पैरवी की वो तो मेरा है, फ़इन्नहु मिन्नी, वो तो मेरा है, और जिसने मेरी नाफरमानी की तो बख्शने वाला मेहरबान है। इधर ये नहीं कहा वो भी मेरा है, बस नाफरमानी की फिर तू बख्शने वाला मेहरबान है। ईसा अलैहिस्सलाम के तू चाहे अज़ाब दे तू चाहे बख्शे, तेरे बंदे हैं। हुजूर रो पड़े, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये आयतें पढ़ी हुजूर रो पड़े। जब हुजूर रोए ना तो सिदरा पे जिब्रील थे। जिब्रील कहाँ हैं? सिदरा, तो सिदरा यहाँ है, सबसे बड़ा सरदार फरिश्ता जिब्रील है, और वो सिदरा पे था और हुजूर ज़मीन पे रोए। तो रब को नहीं पता क्यों रोए हैं? बताओ, रब को नहीं पता क्यों रोए हैं? रब जानता नहीं? तो रब जो हुजूर जिस वजह से रोए तो रब फरमा देता कि महबूब को इल्क़ा फरमा देता कि महबूब क्यों रोते हो, जिस वजह से रोते हो हम देंगे आपको। नहीं, अब रब मकाम बता रहा है, जो महबूब होते हैं जो प्यारे होते हैं उनके ऐसे उनके साथ मामलात होते हैं और यूँ उनकी शानें दिखाई जाती हैं। सिदरा से जिब्रील को हुक्म हुआ, जिब्रील जाओ मेरे महबूब की बारगाह में, मेरे महबूब की बारगाह में जाओ और जाके पूछो मा युबकीका, महबूब किस चीज़ ने आपको रुलाया है, किस चीज़ ने। और हुजूर का रोना देखो कितना आला है कि अल्लाह जानता है, कहा अल्लाह जानता है कि महबूब क्यों रो रहे हैं, लेकिन महबूब की तो शान बतानी है ना, आने वालों को पता चले। ये जो बोलते हैं कि वो हमारे जैसे हैं, हमारी मिशन है, शर्म करो, हया करो। अल्लाह जिब्रील को उसी तरह से इसलिए भेज रहा है कि सिर्फ महबूब के पास जाके ये पूछें महबूब किस चीज़ ने आपको रुलाया है। आप तो खुश हो ना कि आपको वो आका मिले हैं जिनके रोने पे भी सिदरा से जिब्रील आता है, सिदरा से जिब्रील आता है और हुजूर अल्लाह भेज के बताता है कि मेरे महबूब की ये शान है, मेरे महबूब की ये इज़्ज़त है, ये वजाहत है, हर एक के लिए नहीं। हुजूर की हमदर्दी की बात कर रहा हूँ कि अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा इस मखलूक में हमदर्दी करने वाले हमारे आका हैं, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। हुजूर रोए, जिब्रील आगे कहा अल्लाह फरमाता है कि महबूब किसी ने रुलाया है। क्या अंदाज़ है, अल्लाह कहता है, अल्लाह मिराज नहीं हो गई। हुजूर की क्या शान है कि जिब्रील के ज़रिए अल्लाह पाक पूछ रहा है महबूब किस चीज़ ने आपको रुलाया है। तो फिर आपने बताया मुझे इस चीज़ ने रुलाया है। किस चीज़ ने? ये मेरी उम्मत। उधर उन्होंने कहा मालिक तेरे बंदे हैं, उधर उन्होंने कहा जिन्होंने मेरी की मेरी, बाकी तेरे पे छोड़ा। और ईसा अलैहिस्सलाम कहा तेरे बंदे अज़ाब दें या छोड़े, तेरे बंदे हैं। रो पड़े तो मैं उम्मत के लिए रोया हूँ। अल्लाह अकबर। अब जिब्रील फिर वापस अल्लाह की बारगाह सिदरा पे फिर वापस गए। जब वापस गए तो अल्लाह को नहीं पता, अब आना जाना है महबूब की शान के दिखाने के लिए, महबूब की इज़्ज़त मकाम दिखाने के लिए और हुजूर का दर्द बताने के लिए कि देखो हुजूर को तुम्हारा कितना दर्द है, कितनी तुमसे प्यार है, कितनी मोहब्बत है, कितनी शफ़क़त है आमिना के लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। कि फिर जिब्रील जाकर अल्लाह पूछता है, जिब्रील कहता है मालिक तेरे महबूब उम्मत के बारे में परेशान है। किसके बारे में? उम्मत की वजह से रो रही हैं, ये रोना उम्मत की वजह से है। कहा जिब्रील जाओ। अब फिर मालिक कह देता महबूब हम राज़ी कर देंगे, नहीं अब दोबारा जिब्रील फिर आ रही हैं। आप समझो तो सही, हदीस में इसलिए कहता हूँ बिना इश्क जो पढ़ता है बुखारी आता है बुखार उसको नहीं आती बुखारी। बुखारी से पहले मोहब्बत मुस्तफ़ा चाहिए, बुखारी से पहले अदब मुस्तफ़ा चाहिए, फिर तुम्हें पता चले। और जो सब फरिश्तों का सरदार फरिश्ता है अल्लाह उसे पूछने के लिए भी भेजता है। जब पूछ के वापस जाते हैं मालिक फिर कहता फिर जाओ, मालिक फिर इल्क़ा कर देता महबूब ठीक है वही कर देता, मालिक को मोहताज है
وہ پاک ہیں، وہ ایسے کہہ دیتا، لیکن جبریل کو پھر بھیج کے پھر بتا رہا ہے دیکھو میرے محبوب کی عظمت، دیکھو میرے محبوب کی شان، جو ہمارے ہو جاتے ہیں ہم ان کی شانیں دکھایا کرتے ہیں، ان کے مقام بتایا کرتے ہیں، ان کی عظمتیں بتایا کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں ان کا مقام کیا ہے۔ اب جبریل پھر واپس آتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں اللہ پاک پتہ کیا محبوب فرماتا ہے؟ اللہ پاک فرماتا ہے امت کے بارے میں یہاں پر ہو رہی ہے نا، اِنَّا سَنُرْضِيكَ اِنَّا سَنُرْضِيكَ وَلَا نَسُوكَ، محبوب ہم امت کے بارے میں آپ کو راضی کر دیں گے۔ ابھی سبحان اللہ بھی تھوڑی نکلی ہے، ویسے محبت والے ہو لیکن سبحان اللہ سے اور فائدہ ہوتا ہے اور رونق ہو جاتی ہے۔ اِنَّا سَنُرْضِيكَ، محبوب امت کا غم تھا نا آپ کو، یہ میں بتا رہا ہوں حضور کو اتنا غم ہے، اِنَّا سَنُرْضِيكَ ہم آپ کو راضی کر دیں گے، اور محبوب ہم امت کے بارے میں آپ کو غمگین نہیں ہونے دیں گے، ہم آپ کو غمگین نہیں ہونے دیں گے۔ تم کس کے پاس جاتے ہو دو ٹکروں کے لیے؟ اپنا ایمان گواتے ہو ان بے حیاؤں کے لیے، بے دعوں کے لیے۔ انہوں نے کیا کرنا ہے؟ تھوڑی ہمدردی جسے سمجھتے ہو، 4 پیسے مل گئے کہتے ہو بڑا اچھا ہے، مرضی 4 نوٹ دے دے بڑا اچھا ہے، وہ بدبخت تھوڑے سے دے دے بڑا اچھا ہے، بڑا شفیق ہے۔ اور یہ کیا ہے خبیث، یہ کیا شفقت ہے ان کی؟ شفقت تو میرے آقا کی ہے کہ جو نہ جب آئے تب بھی نہ بھولے، اور اس در بھی اللہ کے ادھر دنیا میں بھی امت کا غم، امت کا غم، امت کے لیے دعائیں، اور جب رب کے حضور جاتے ہیں پھر جا کے کہتے ہیں امت، ادھر بھی امت امت۔ جب کہا السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ، اللہ نے پتہ کیا فرمایا؟ اللہ نے کہا محبوب آپ پر سلام ہو، آپ پر بتاؤ رب کا دیدار کر کے بھی ہوش رہتی ہے؟ سمجھو حضور کا مقام، سمجھو اللہ کا دیدار ہو رہا ہے، اللہ کا، اور بلا حجاب ہو رہا ہے، اللہ کو دیکھ رہے ہیں، اور اللہ کہتا ہے محبوب تو اڈے ہوتے میری رحمت، ذرا سبحان اللہ تو کہہ دو، تمہارے اوپر محبوب اللہ ڈائریکٹ، کوئی فاصلہ نہیں، بیچ میں فاصلہ تو ویسے بھی آپ کو سمجھایا ہے، فاصلے والی تو بات ہی نہیں نا۔ اللہ اور محبوب، وہ محبوب اللہ کا دیدار کر رہا ہے اور اللہ اپنے محبوب کو دیکھ رہا ہے، اور بات ہو رہی ہے، اور اللہ سلام بھیج رہا ہے، السلام علیکہ ایھا النبی، اے نبی آپ پر سلام ہو۔ اور ہم نماز میں جب ہوتے ہیں نا تو ہم جب یہاں پہنچتے ہیں نا تو ہم بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ کبھی تصور کرو نا، تو نماز کیا ہے؟ یہ معراج ہے، یہ کیا ہے؟ مومنین کی معراج ہے۔ اگر معراج کو سوچے، جب یہاں پہنچے تصور کرے کہ یہ اس وقت رب نے فرمایا تھا جب آمنہ کے لال نے بلا حجاب دیکھا تھا، السلام علیکہ، اور ہم بھی کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ پر سلام ہو، وہ بھی یاد آتا ہے اور ہم بارگاہ مصطفی میں بھی پہنچ جاتے ہیں۔ لیکن جب اتنا کہا نا السلام علیکہ ایھا النبی، تو پتہ حضور نے کیا کہا؟ مالک کلہ میں تو نہیں، میری امت بھی ہے، میری وعلا السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین، صرف میرے اوپر نہیں، ہمارے تیرے سارے بندوں پر السلام علینا، ہم سب پر۔ ہم خوش ہو جاؤ اس پہ، اس جملے پہ خوش ہو، ہم میں حضور بھی، ہم میں حضور بھی، اور اس میں ہم بھی، اس میں گناہگار بھی، اس میں نیکوکار بھی، اس میں بدکار بھی۔ امت ہے نا، چاہے نیکوکار ہے گناہگار ہے تو امت محبت والی ہے، ایمان والی ہے۔ تو حضور نے کہا، اللہ نے کہا السلام علیکہ ایھا النبی، اے نبی آپ پر، تو حضور نے بتا کہ کیا کہا؟ السلام علینا، مالک ہم سب پر، اور اس ہم میں حضور نے اپنے کو بھی شامل کر دیا، یعنی امت گناہگار بھی نیکوکار بھی، اس میں حضور نے اپنے آپ کو شامل کر کے کہا مالک ہم پر، یعنی مجھ پر بھی اور میری امت پر بھی سلام ہو، اور خاص طور پر کہا وعلی عباد اللہ الصالحین، اور ہماری امت میں جو صالح ہیں خاص طور پر ان پر بھی سلام، ان پر بھی۔ تو وہاں بھی امت کو نہ بھولے، وہاں بھی نہ بھولے۔ اور جب حضور کا وصال اقدس ہوا، جب کان لگانے والوں نے کان لگایا، وصال مبارک ہو چکا تھا، اس وقت ہونٹ مبارک حرکت کر رہے تھے، اور اس وقت بھی کیا تھا؟ مالک میری امت کو بخش دے، میری امت۔ اس وقت بھی، اس میں کبھی موقع ملا تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ حضور کی حیات، حضور کی وہ وصال جب ہو گیا، اس کے بعد بھی حضور ایک اعتبار سے زندہ ہیں، اس کی ایک بحث ہے۔ باقی نبیوں کو وہ یہ شان نہیں ملی، یہ شان بھی آمنہ کے لال کو ملی ہے کہ روح نکلنے کے بعد بھی حضور
ہونٹ حرکت کر رہے ہیں اور حدیث موجود ہے حرکت کر رہے ہیں، تو حرکت کیسے کر رہے تھے؟ جب روح نکل گئی تو پھر حرکت ہوتی ہے؟ بتاؤ تو صحیح نا، آپ سارے بیٹھے ہو، آپ کی روح نکل جائے، ہونٹ حرکت کریں گے، کچھ بولیں گے؟ لیکن آمنہ کے لال کی روح پرواز کر گئی ہے، روح جس میں اقدس سے نکلی ہے، اس کے